نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الکریم، اما بعد۔ واشنگ مشین میں ناپاک کپڑے دھونے میں سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ ناپاک کپڑوں میں سے نجاست جہاں لگی ہے اتنے حصے کو پہلے دھو لیا جائے، یعنی نجاست کو زائل کر لیا جائے۔ جس حصے میں گندگی لگی ہے اس کو پاک کیا جائے، دھو لیا جائے، اور اس کو پھر مشین میں ڈال دیا جائے باقی کپڑوں کے ساتھ۔ تب تو کوئی مذائقہ نہیں ہوگا، ہر لحاظ سے یہ معاملہ بالکل درست رہے گا، کوئی اختلافی مسئلہ نہیں ہوگا۔ لیکن اگر ایسا نہ کریں اور ناپاک کپڑے واشنگ مشین میں ڈال دیے جائیں، جہاں پہ پاک کپڑے بھی تھے جو گندے تھے لیکن دھلنے والے تھے، ناپاکی ان میں نہیں لگی تھی، تو اس سے خطرہ پیدا ہوتا ہے کہ ناپاکی اس میں بھی لگ جائے گی اور پانی جو جس سے دھویا جائے گا اس میں بھی لگے گا۔ لیکن چونکہ مشین کا طریقہ یہ ہے کہ وہ جتنا پانی اس میں آتا ہے اس کو خوب اچھی طرح سارے کپڑوں کو ملا دیتی، تو اس وقت تو وہ کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں سارے اس نجاست کی وجہ سے، کیونکہ نجاست مل گئی، لیکن وہ پھر اس کو نچوڑ دیتی ہے اور پھر دوبارہ اس میں پانی آتا ہے اور وہ پھر صاف ہوتا ہے جو اس کو خوب اچھی طریقے سے صاف کر دیتا ہے۔ تو 2-3 دفعہ یہ ہونے کی وجہ سے وہ نجاست زائل ہو جاتی ہے۔ تو اس میں اختلاف ہے، بعض ائمہ کے ہاں یہ ہے کہ اس سے پاک نہیں ہو پاتے، بعض کے ہاں یا اکثر کے ہاں بلکہ کہنا چاہیے کہ یہی صورت ہے کہ اس سے کپڑے پاک ہو جاتے ہیں۔ لیکن احتیاط کا تقاضا یہ ہے، جیسا پہلے عرض کیا، کہ شروع میں پہلے ان کو اچھی طریقے سے جو ناپاکی جہاں لگی ہے کل اتنا حصہ اس کو رگڑ لیا جائے، اس کو کھرچ لیا جائے، اس کو صاف کر لیا جائے، اور اس کے بعد اس کو پانی میں مشین کے اندر ڈال دیا جائے تو ٹھیک ہے، یہ زیادہ مناسب طریقہ ہوگا بہرحال۔ لیکن اس کے علاوہ بھی کیا جائے تو اس سے کپڑا پاک ہو جائے گا، مشین کے اندر باقی کپڑے بھی اس سے پاک ہو جائیں گے۔ مشین اچھی طریقے سے چلائی جائے، مطلب بالکل ایک دفعہ میں پانی سے رنس کر کے نہ نکالا جائے، بلکہ وہ 2-3 دفعہ جو مشین کرتی ہے، پہلے پانی آتا ہے، صابن ڈالا جاتا ہے یا سوپ وغیرہ یا جو بھی لکوڈ ہوتا ہے، ڈٹرجنٹ جو بھی، اس کے بعد پھر وہ اس کو نچوڑنے کے لیے دوبارہ پانی آتا ہے سیکنڈ ٹائم، وہ ایک دفعہ رنس ہو کے، تو یہ جو صورت ہوتی ہے اس سے وہ کپڑا اچھی طرح سے پاک ہو جاتا ہے۔